أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو بكر بن أبي شيباه، حسن بن موسى، زهير بن معاوية، أبو إسحاق، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک سفر میں نکلے جس میں لوگوں کو بہت تکلیف پہنچی، تو عبداللہ بن ابی نے اپنے ساتھیوں سے کہا، ان لوگوں پر خرچ نہ کرو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، یہاں تک کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے جدا اور دور ہو جائیں۔ زہیر نے کہا، یہ قراءت اس کی قراءت ہے جس نے حولاہ پڑھا ہے، اور عبداللہ بن ابی نے یہ بھی کہا کہ اگر ہم مدینہ کی طرف لوٹے تو عزت والے مدینہ سے ذلیل لوگوں کو نکال دیں گے، پس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی خبر دی، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کو بلانے کے لیے بھیجا، پھر اس سے پوچھا تو اس نے قسم کھا کر کہا، میں نے ایسا نہیں کہا، اور کہنے لگا کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ کہا ہے، کہتے ہیں کہ ان لوگوں کی اس بات سے میرے دل میں بہت رنج اور دکھ واقع ہوا، یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے میری تصدیق کے لیے یہ آیت نازل کی، اذا جاء اکل منافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس منافقین آئیں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلوایا تاکہ ان کے لیے مغفرت طلب کریں، لیکن انہوں نے اپنے سروں کو موڑ لیا، نہ آئے، اور پھر اللہ عز و جل کا قول کأنہم خوشبن مسنادتن، گویا کہ وہ لکڑیاں ہیں دیوار پر لگی ہوئی، انہی کے بارے میں نازل ہوا۔ حضرت زید نے کہا، یہ لوگ بظاہر بہت اچھے اور خوبصورت معلوم ہوتے تھے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، زہیر بن حرب، احمد بن عبداہ زبی، ابن ابی شیباہ، ابن عبداہ، سفیان بن عیناہ، عمرو، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کی قبر پر تشریف لے گئے اور اسے اس کی قبر سے نکلوایا، پھر اسے اپنے گھٹنوں پر رکھا اور اپنا لعاب مبارک اس پر تھوکا اور اپنی قمیض اسے پہنائی، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ احمد بن یوسف ازدی، عبد الرزاق، ابن جریج، عمرو بن دینار، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبداللہ روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کی قبر کی طرف اس کے دفن کیے جانے کے بعد تشریف لائے،
باقی حدیث سفیان کی حدیث کی طرح ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو اسامہ، عبید اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب عبداللہ بن ابی سلول فوت ہو گیا تو اس کا بیٹا عبداللہ بن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیض مانگنے کے لیے آیا جس میں اس کے باپ کو کفن دیا جائے، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیض اسے عطا کر دی۔ پھر اس نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر نماز جنازہ پڑھیں، پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جنازہ پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا پکڑ کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ اس کی نماز جنازہ پڑھنا چاہتے ہیں؟ حالانکہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی نماز جنازہ پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ نے اختیار دیا ہے، اللہ عز و جل نے فرمایا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے مغفرت مانگیں یا استغفار نہ کریں، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے 70 مرتبہ بھی مغفرت طلب کریں گے اور میں اس کے لیے 70 سے بھی زیادہ دفعہ مغفرت طلب کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، وہ تو منافق ہے، پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ نماز جنازہ پڑھائی تو اللہ رب العزت نے یہ آیت مبارکہ نازل کی، وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، ان میں سے کوئی بھی آدمی مر جائے تو اس کی نماز جنازہ کبھی نہ پڑھائیں اور نہ ہی اس کی قبر پر کھڑے ہوں۔ محمد بن مسنہ، عبید اللہ بن سعید، یحییٰ، قطان، عبید اللہ، یہ حدیث اس سند سے بھی مروی ہے۔ اس میں اضافہ یہ ہے کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقوں پر نماز جنازہ پڑھنا چھوڑ دی۔ محمد بن ابی عمر مکی، سفیان، منصور، مجاہد، ابی معمر، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ بیت اللہ کے پاس 3 آدمی جمع ہوئے، 2 قریشی اور 1 ثقفی، یا 2 ثقفی اور 1 قریشی، ان کے دلوں میں سمجھ بوجھ کم تھی، ان کے پیٹوں میں چربی زیادہ تھی، پس ان میں سے ایک نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے کہ اللہ ہماری بات کو سنتا ہے؟ اور دوسرے نے کہا، اگر ہم بلند آواز سے بولیں تو سنتا ہے اور اگر آہستہ بولیں تو نہیں سنتا۔ تیسرے نے کہا، اگر وہ ہماری بلند آواز کو سنتا ہے
تو وہ ہماری آہستہ آواز کو بھی سنتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی، وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَاتِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جَلُودُكُمْ، تم اپنے گناہ اس لیے نہیں چھپاتے تھے کہ تمہارے کان اور آنکھیں اور کھالیں تمہارے خلاف گواہی دیں گے، بلکہ تم یہ گمان کرتے تھے کہ اللہ تعالی تمہارے اعمال کو نہیں جانتا جو تم کرتے ہو۔ ابو بکر بن خلاد باہلی، ابن سعید، سفیان، سلیمان، عمیر، وہب بن ربیعہ، عبداللہ، یحییٰ، منصور، مجاہد، ابی معمر، عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ عبید اللہ بن معاذ انبری، ابی شعبہ، عدی ابن ثابت، عبداللہ بن یزید، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ کے لیے نکلے، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے والوں میں کچھ لوگ واپس آ گئے، پس اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس جانے والوں کے بارے میں دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ ان میں بعض نے کہا ہم انہیں قتل کریں گے، اور بعض نے کہا نہیں، تو اللہ رب العزت نے فما لکم فی المنافقین فئتین نازل کی، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ منافقین کے بارے میں تم دو گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ زہیر بن حرب، یحییٰ بن سعید، ابو بکر بن نافع، غندر، شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ حسن بن علی حلوانی، محمد بن سہل تمیمی، ابن ابی مریم، محمد بن جعفر، زید بن اسلم، عطاء بن یسار، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں منافقین میں سے بعض ایسے تھے جو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ کے لیے نکلے تو وہ پیچھے رہ گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بیٹھ جانے سے خوش ہوئے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معذرت کی اور قسم اٹھائی، اور انہوں نے اس بات کو پسند کیا کہ ان کی تعریف کی جائے اس کام پر جو انہوں نے سر انجام نہیں دیے۔ تو آیت لا تحسبن الذین یفرحون بما آتوا ویحبون ان یحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، نازل ہوئی، اپنے کیے پر خوش ہونے والے لوگوں کو مت گمان کرو جو پسند کرتے ہیں اس بات کو
کہ ان کی تعریف کی جائے ایسے اعمال پر جو انہوں نے سر انجام نہیں دیے، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں عذاب سے نجات کا گمان نہ کریں۔ زہیر بن حرب، ہارون بن عبداللہ، زہیر، حجاج بن محمد، ابن جریج، ابن ابی ملیکہ، حمید بن عبد الرحمن بن عوف، مروان، حضرت حمید بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ، روایت ہے کہ مروان نے اپنے دربان سے کہا، اے رافع، ابن عباس کے پاس جاؤ اور کہو کہ اگر ہم میں سے ہر آدمی اپنے کیے ہوئے عمل پر خوش ہو اور وہ اس بات کو پسند کرے کہ اس کی تعریف ایسے عمل میں کی جائے جو اس نے سر انجام نہیں دیا، تو اسے عذاب دیا جائے گا، پھر تو ہم سب کو ہی عذاب دیا جائے گا۔ تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ تمہارا اس آیت سے کیا تعلق ہے، حالانکہ یہ آیت تو اہل کتاب کے بارے میں نازل کی گئی تھی۔ پھر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لِتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، تلاوت کی، اور جب اللہ نے ان لوگوں سے وعدہ لیا جنہیں کتاب دی گئی کہ تم ضرور بضرور اسے لوگوں کے لیے بیان کرو گے اور اسے چھپاؤ گے نہیں، اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے لا تحسبن الذین یفرحون بما آتوا ویحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، تلاوت کی، ان کو ہرگز گمان نہ کرنا، مومن جو اپنے کیے پر خوش ہوتے ہیں اور پسند کرتے ہیں اس بات کو کہ ان کی تعریف کی جائے ایسے کاموں پر جو انہوں نے سر انجام نہیں دیے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے اس چیز کو آپ سے چھپایا اور اس کے علاوہ دوسری بات کی خبر دی، پھر نکلے اس حال میں خوش ہوتے ہوئے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع دے دی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھی تھی، پس انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات پر تعریف کو طلب کیا اور جو بات بتائی اور آپ نے ان سے جو بات پوچھی اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھپانے کی وجہ سے خوش ہوئے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، اسود بن عامر، شعبہ بن حجاج، قتادہ، ابی نزرہ، حضرت قیس سے روایت ہے کہ میں نے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، آپ اپنے اس عمل کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں جو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے معاملہ میں اختیار کیا؟
ان کا ساتھ دیا، کیا وہ تمہاری اپنی رائے تھی جسے تم نے اختیار کیا، یا کوئی ایسی چیز تھی جس کا وعدہ تم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا تھا؟ انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کوئی ایسا وعدہ نہیں لیا تھا جس کا وعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں سے نہ لیا ہو، لیکن حذیفہ نے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خبر دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ کی طرف منسوب لوگوں میں سے 12 آدمی منافق ہیں، ان میں سے 8 آدمی جنت میں داخل نہ ہوں گے، اور یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے، آگ کا شعلہ ان میں سے 8 کے لیے کافی ہوگا، اور 4 کے بارے میں مجھے یاد نہیں رہا کہ شعبہ نے ان کے بارے میں کیا کہا۔ محمد بن مسنہ، محمد بن بشار ابن مسنہ، محمد بن جعفر، شعبہ، قتادہ، ابی نظرہ، حضرت قیس بن عباد سے روایت ہے کہ ہم نے عمار سے عرض کیا، تم نے اپنے قتال معاویہ و علی کے درمیان جنگ میں اپنی رائے سے شرکت کی تھی، حالانکہ رائے میں خطا بھی ہوتی ہے اور درستگی بھی، یا یہ کوئی وعدہ تھا جس کا تم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عہد لیا ہو؟ انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کوئی ایسا وعدہ نہیں لیا جس کا وعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں سے نہ لیا ہو، اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک میری امت میں، شعبہ نے کہا، راوی نے کہا کہ حضرت حذیفہ نے حدیث بیان کی، اور غندر نے کہا، میں بھی یہی خیال کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں 12 منافق ایسے ہیں جو جنت میں داخل نہ ہوں گے اور نہ ہی اس کی خوشبو پائیں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکاہ میں داخل ہو جائے، ان میں سے 8 کے لیے دبیلہ آگ کا شعلہ کافی ہوگا جو ان کے کندھوں سے ظاہر ہوگا، یہاں تک کہ ان کی چھاتیاں توڑ کر نکل جائے گا۔ زہیر بن حرب، ابو احمد کوفی، ولید بن جمیع، حضرت ابو طفیل سے روایت ہے کہ اہل عقبہ میں سے ایک آدمی اور حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان عام لوگوں کی طرح جھگڑا ہوا، تو انہوں نے کہا، میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ بتاؤ اصحاب عقبہ کتنے تھے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے لوگوں نے کہا، آپ ان کے سوال کا جواب دیں جو انہوں نے آپ سے کیا ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہم کو خبر دی جاتی تھی کہ وہ 14 تھے، اور اگر تم بھی انہی میں سے ہو تو وہ 15 ہو جائیں گے۔ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں
کہ ان میں سے 12 ایسے تھے جنہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کے رضا مندی کے لیے جہاد کیا۔ عبید اللہ بن معاذ عنبری، ابی قراح بن خالد، ابی زبیر، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سنیات المرار گھاٹی پر چڑھے گا اس کے گناہ اس سے اسی طرح ختم ہو جائیں گے جس طرح بنی اسرائیل سے ان کے گناہ ختم ہوئے تھے، بس سب سے پہلے اس پر چڑھنے والا ہمارا شاہ سوار یعنی بنو خزرج کے گھوڑے چڑھے، پھر دوسرے لوگ یکے بعد دیگرے چڑھنا شروع ہو گئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سب کے سب بخش دیے گئے ہو سوائے سرخ اونٹ والے آدمی کے۔ ہم اس کے پاس گئے اور اس سے کہا، چلو رسول اللہ تیرے لیے مغفرت طلب کریں گے۔ اس نے کہا، اللہ کی قسم اگر میں اپنی گم شدہ چیز کو حاصل کروں تو یہ میرے نزدیک تمہارے ساتھی کی میرے لیے مغفرت مانگنے سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ اور وہ آدمی اپنی گم شدہ چیز تلاش کر رہا تھا۔ یحییٰ بن حبیب حارثی، خالد بن حارث، قراح، ابو زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بن عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو سنیات المرار یا مرار کی گھاٹی پر چڑھے گا۔ باقی حدیث مبارکہ گزر چکی ہے اور اس میں یہ ہے کہ وہ دیہاتی آیا جو اپنی گم شدہ چیز کو تلاش کر رہا تھا۔ محمد بن رافع، ابو نظر، سلیمان ابن مغیرہ، ثابت، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم بنی نجار میں سے ایک آدمی نے سورت بقرہ اور آل عمران پڑھی ہوئی تھی اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھا کرتا تھا۔ وہ بھاگ کر چلا گیا یہاں تک کہ اہل کتاب کے ساتھ جا کر مل گیا، پس اہل کتاب نے اس کی بڑی قدر و منزلت کی اور کہنے لگے کہ یہ وہ آدمی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھا کرتا تھا۔ وہ خوش ہوئے۔ تھوڑے ہی عرصہ کے بعد اللہ تعالی نے اس کی گردن انہی میں توڑ دی، پس انہوں نے گڑھا کھود کر اسے چھپا دیا۔ پس جب صبح ہوئی تو دیکھا کہ زمین نے اسے باہر پھینک دیا ہے۔ انہوں نے پھر اس کے لیے گڑھا کھودا اور اسے دفن کر دیا، لیکن صبح پھر زمین نے اسے باہر نکال کر پھینک دیا۔ انہوں نے دوبارہ اس کے لیے گڑھا کھودا اور اسے دفن کر دیا، پس صبح پھر زمین نے اسے نکال کر باہر پھینک دیا۔ انہوں نے اسے اسی طرح باہر پھینکا ہوا چھوڑ دیا۔ ابو قریب، محمد بن علا، حفص ابن غیاس، اعمش، ابی سفیان،
حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے آئے، جب مدینہ کے قریب پہنچے تو آندھی اتنے زور سے چلی، قریب تھا کہ سوار زمین میں دھنس جائے، پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آندھی کسی منافق کی موت کے لیے بھیجی گئی ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو منافقین میں سے ایک بہت بڑا منافق مر چکا تھا۔ عباس بن عبد العظیم عنبری، ابو محمد، نظر بن محمد بن موسیٰ یمامی، اکریمہ، حضرت ایاس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مجھ سے میرے باپ نے حدیث روایت کی کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک بیمار کی عیادت کی جسے بخار ہو رہا تھا، میں نے اپنا ہاتھ اس پر رکھا تو میں نے کہا، اللہ کی قسم میں نے آج تک کسی بھی آدمی کو اتنا تیز بخار نہیں دیکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں قیامت کے دن اس سے زیادہ گرم جسم والے آدمی کے بارے میں خبر نہ دوں؟ یہ دو آدمی ہیں جو سوار ہو کر منہ پھیر کر جا رہے ہیں، ان دو آدمیوں کے بارے میں فرمایا جو اس وقت بظاہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے سمجھے جاتے تھے۔ محمد بن عبداللہ بن نمیر، ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، عبید اللہ، محمد بن مسنہ، عبد الوہاب ثقفی، عبید اللہ بن نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی مثال اس بکری کی طرح ہے جو دو ریوڑوں کے درمیان ماری ماری پھرتی ہے، کبھی اس ریوڑ میں چرتی ہے اور کبھی اس ریوڑ میں۔ قتیبہ بن سعید، یعقوب، ابن عبد الرحمن قاری، موسیٰ بن عقبہ، اس سند سے بھی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے، لیکن اس میں ہے کبھی وہ اس ریوڑ میں گھس آتی اور کبھی دوسرے ریوڑ میں۔ ابو بکر بن اسحاق، یحییٰ بن بکیر، مغیرہ، حزامی، ابی زناد، اعرج، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قیامت کے دن بہت موٹا آدمی لایا جائے گا، لیکن اللہ کے نزدیک اس کی اہمیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہ ہوگی۔ پڑھو، فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، پس ہم قیامت کے دن ان کے لیے کوئی وزن قائم نہ کریں گے۔ احمد بن عبداللہ بن یونس، فزیل، ابن عیاض، منصور، ابراہیم، عبیدہ سلمانی، حضرت عبد
عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ ایک یہودی عالم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے محمد، یا کہا اے ابو القاسم، بے شک اللہ تعالی قیامت کے دن آسمانوں کو ایک انگلی پر اور زمینوں کو ایک انگلی پر، پہاڑوں اور درختوں کو ایک انگلی پر، اور کیچڑ ایک انگلی پر، اور باقی ساری مخلوق کو ایک انگلی پر رکھ لے گا، پھر انہیں ہلا کر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، میں بادشاہ ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی عالم کی بات پر تعجب کرتے ہوئے اور اس کی تصدیق کرتے ہوئے ہنس پڑے، پھر وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون۔ تلاوت کی۔ انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جیسا کہ اس کی قدر کا حق تھا، اور قیامت کے دن ساری زمینیں اس کی مٹھی میں ہوں گی اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے۔ اللہ پاک اور بلند ہے اس چیز سے جسے یہ مشرک شریک کرتے ہیں۔ عثمان بن ابی شیباہ، اسحاق بن ابراہیم، جریر، منصور، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، البتہ اس میں ہے کہ یہودیوں میں سے ایک عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، باقی حدیث فضیل کی حدیث کی طرح ذکر کی، لیکن اس میں یہ نہیں ہے کہ پھر انہیں حرکت دے گا اور یہ کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنستے ہوئے دیکھا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھیں ظاہر ہو گئیں، اس کی بات پر تعجب اور اس کی تصدیق کرتے ہوئے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت مبارکہ وما قدر اللہ حق قدره تلاوت فرمائی۔ عمر بن حفص، ابن غیاس، ابی اعمش، ابراہیم، علقمہ، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ اہل کتاب میں سے ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے ابو القاسم، بے شک اللہ تعالی آسمانوں کو ایک انگلی پر اور زمینوں کو ایک انگلی پر اور درختوں اور کیچڑ کو ایک انگلی پر اور باقی مخلوقات کو ایک انگلی پر رکھ کر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، میں بادشاہ ہوں۔ میں نے رسول اللہ کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے، یہاں تک کہ آپ کی داڑھیں مبارک ظاہر ہوئیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وما قدر اللہ حق قدره تلاوت کی۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو قریب، ابو معاویہ،
اسحاق بن ابراہیم، علی بن خشرم، عیسیٰ بن یونس، عثمان بن ابی شیباہ، جریر، ان اسناد سے بھی یہ حدیث مروی ہے، لیکن ان میں یہ ہے کہ درخت ایک انگلی پر اور کیچڑ ایک انگلی پر، اور جریر کی حدیث میں یہ نہیں کہ باقی مخلوقات ایک انگلی پر، لیکن اس کی حدیث میں پہاڑ ایک انگلی پر، اور جریر کی حدیث میں یہ اضافہ بھی ہے کہ اس کی تصدیق کرتے ہوئے اور اس کی بات پر تعجب کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے۔ حرملہ بن یحییٰ، ابن وہب، یونس، ابن شہاب، ابن مسیب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن زمین کو مٹھی میں لے لے گا اور آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ لپیٹ لے گا، پھر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، زمین کے بادشاہ کہاں ہیں؟ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو اسامہ، عمر بن حمزہ، سالم بن عبداللہ، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ رب العزت آسمانوں کو لپیٹ لے گا، پھر انہیں اپنے دائیں ہاتھ میں لے کر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، زور والے جابر بادشاہ کہاں ہیں، تکبر والے کہاں ہیں، پھر زمینوں کو اپنے بائیں ہاتھ میں لے کر فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، زور والے بادشاہ کہاں ہیں، تکبر والے کہاں ہیں۔ سعید بن منصور، یعقوب، ابن عبد الرحمن، ابو حازم، حضرت عبید اللہ بن مقسم سے روایت ہے کہ انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے حدیث روایت کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے آسمانوں اور اپنی زمینوں کو اپنے ہاتھوں سے پکڑے گا تو فرمائے گا، میں اللہ ہوں، اور آپ اپنی انگلیوں کو بند کرتے اور کھولتے تھے، پھر اللہ فرمائے گا، میں بادشاہ ہوں، یہاں تک کہ میں نے منبر کی طرف دیکھا تو اس کے نیچے کی طرف کوئی چیز حرکت کر رہی تھی، یہاں تک کہ میں نے سمجھا کہ وہ منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گر پڑے گا۔ سعید بن منصور، عبد العزیز بن ابی حازم، ابی عبید اللہ بن مقسم، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے دیکھا کہ جبار رب العزت اپنے آسمانوں اور زمینوں کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑے گا۔ باقی حدیث مبارکہ گزر چکی ہے۔ سریج بن یونس، ہارون بن عبداللہ، حجاج بن محمد، ابن جریج، اسماعیل بن امیہ، ایوب بن خالد، عبداللہ بن رافع، مولا ام سلمہ،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ کو پکڑ کر ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت نے مٹی کو ہفتہ کے دن پیدا کیا اور اس میں پہاڑ اتوار کے دن پیدا کیے اور درختوں کو پیر کے دن پیدا کیا اور مکروہات منگل کے دن پیدا کیے اور نور کو بدھ کے دن پیدا کیا اور جمعہ رات کے دن زمین میں چوپائے پھیلائے اور آدم کو جمعہ کے دن عصر کے بعد مخلوق میں سب سے آخر میں جمعہ کی ساعات میں سے آخری ساعت عصر اور رات کے درمیان پیدا فرمایا۔ آگے اسی حدیث کی ایک اور سند ذکر کی ہے، ابو بکر بن ابی شیباہ، خالد بن مخلد، محمد بن جعفر بن ابی کثیر، ابو حازم، دینار، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو سرخی مائل سفیدی پر اٹھایا جائے گا جو میدے کی روٹی کی طرح ہوگی، اس زمین میں کسی کے لیے علامت و نشان نہ ہوگا۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، علی بن مسہر، داود، شعبی، مسروق، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت کے قول یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، اس دن یہ زمین دوسری زمین سے بدل دی جائے گی اور آسمان بھی بدل دیے جائیں گے، کے متعلق پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، اس دن لوگ کہاں ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پل صراط پر۔ عبد المالک بن شعیب بن لیس، خالد بن یزید، سعید بن ابی ہلال، زید بن اسلم، عطاء بن یسار، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن زمین ایک روٹی ہو جائے گی، اللہ رب العزت اسے اپنے دستے قدرت سے اوپر نیچے کر دے گا، اہل جنت کی مہمانی کے لیے جیسا کہ تم میں سے کوئی سفر میں اپنی روٹی کو الٹ پلٹ لیتا ہے۔ اتنے میں یہود میں سے ایک آدمی نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی برکتیں ہوں، اے ابو القاسم، کیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن اہل جنت کی مہمانی کے بارے میں خبر نہ دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں نہیں؟ اس نے عرض کیا، زمین ایک روٹی ہو جائے گی جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف دیکھ کر ہنسے، یہاں تک کہ آپ کی داڑھیں مبارک ظاہر ہو گئیں۔ اس نے کہا، میں آپ کو اہل جنت کے سالن کی خبر نہ دوں؟ آپ نے فرمایا،
کیوں نہیں؟ اس نے عرض کیا، ان کا سالن بالام اور نون ہوگا۔ صحابہ نے کہا، یہ کیا ہے؟ اس نے کہا، بیل اور مچھلی جن کے کلیجے کے ٹکڑے میں سے 70,000 آدمی کھائیں گے۔ یحییٰ بن حبیب حارثی، خالد بن حارث قراہ، محمد بن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہود میں سے 10 عالم میری اتباع کر لیتے تو زمین پر کوئی یہودی بھی مسلمان ہوئے بغیر نہ رہتا۔ عمر بن حفص، ابن غیاس، ابی اعمش، ابراہیم القماح، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک کھیت میں چل رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لکڑی سے سہارا لیتے ہوئے چل رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یہودی کی جماعت کے پاس سے گزر ہوا، تو انہوں نے ایک دوسرے سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں پوچھو۔ انہوں نے کہا، تمہیں اس بارے میں کیا شبہ ہے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم کو ایسا جواب دیں جو تمہیں ناگوار گزرے۔ انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو۔ ان میں سے کچھ نے کھڑے ہو کر آپ سے روح کے بارے میں سوال کیا، پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے اور انہیں اس بارے میں کوئی جواب نہ دیا۔ پس مجھے معلوم ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کی جا رہی ہے، بس میں اپنی جگہ پر کھڑا رہا۔ جب وحی نازل ہو چکی تو آپ نے فرمایا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ رُوحِ قُلْ رُوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُمْ من علم الا قلیلا۔ وہ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ فرما دیں، روح میرے رب کے حکم سے ہے اور تمہیں کم علم عطا کیا گیا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو سعید اشج، وقیع، اسحاق بن ابراہیم حنزلی، علی بن خشرم، عیسیٰ بن یونس، اعمش، ابراہیم القماح رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ میں مدینہ کی ایک کھیتی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ چل رہا تھا۔ باقی حدیث حفص کی حدیث کی طرح ہے، البتہ وقیع کی حدیث میں الا قلیلا اور عیسیٰ بن یونس کی حدیث میں وما اوتو ہے۔ ابو سعید اشج، عبداللہ بن ادریس، اعمش، عبداللہ بن مراح مسروق، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجوروں کے باغ میں ایک لکڑی پر ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ باقی حدیث اسی طرح ہے،
البتہ اس میں بھی وما اوتیتم من علم الا قلیلا ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، عبداللہ بن سعید، اشج، عبداللہ، وقیع، اعمش، ابی ضحا، مسروق، حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ عاص بن وائل پر میرا قرض تھا، پس میں اس کے پاس آیا اور اس سے قرض کا مطالبہ کیا تو اس نے کہا میں ہرگز تمہارا قرض ادا نہیں کروں گا یہاں تک کہ تم محمد کا انکار کرو، تو میں نے اس سے کہا ہرگز نہیں، میں محمد کے ساتھ کفر نہ کروں گا یہاں تک کہ تو مر جائے پھر دوبارہ زندہ کیا جائے۔ اس نے کہا میں موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا تو تیرا قرض ادا کر دوں گا، جب میں مال اور اولاد کی طرف لوٹوں گا۔ وقیع نے کہا اعمش نے بھی اسی طرح کہا ہے۔ پس یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، افرائیت اللذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا سے یأتینا فردا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو دیکھا ہے جس نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا کہ مجھے ضرور با ضرور مال اور اولاد عطا کی جائے گی، کیا وہ غیب پر مطلع ہو گیا ہے یا اس نے رحمان کے پاس سے کوئی وعدہ لے لیا ہے؟ ہرگز نہیں، عنقریب ہم لکھ لیں گے جو وہ کہتا ہے اور ہم اس کے لیے عذاب کو طویل کر دیں گے، اور ہم اس کے قول کے وارث ہیں اور ہمارے پاس اکیلا آئے گا۔ ابو قریب، ابو معاویہ ابن نومیر، ابو اسحاق بن ابراہیم، جریر ابن ابی عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث مروی ہے، البتہ اس میں یہ ہے کہ حضرت خباب کہتے ہیں کہ میں زمانہ جاہلیت میں لوہار تھا، پس میں عاص بن وائل کے لیے کام کیا کرتا تھا، پھر میں اس کے پاس تقاضا کرنے کے لیے آیا۔ عبید اللہ بن معاذ انبری، شعبہ، عبد الحمید، زیاد، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ابو جہل نے کہا اے اللہ، اگر یہ تیری طرف سے حق ہے تو پھر ہمارے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا یا کوئی دردناک عذاب لے آ۔ تو آیت مبارکہ وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون نازل ہوئی کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں موجود ہیں اللہ انہیں عذاب نہ دے گا اور نہ ہی اللہ انہیں عذاب دینے والا ہے، اس حال میں کہ وہ بخشش مانگتے ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ اللہ انہیں عذاب نہ دے، حالانکہ وہ مسجد حرام سے روکتے ہیں۔ عبید اللہ بن معاذ، محمد
محمد بن عبد الاعلى معتمر ابی نعیم ابن ابی ہند ابی حازم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ابو جہل نے کہا، کیا محمد تمہارے سامنے اپنا چہرہ زمین پر رکھتے ہیں؟ اسے کہا گیا، ہاں۔ تو اس نے کہا، لات اور عزی کی قسم، اگر میں نے انہیں ایسا کرتے دیکھا تو ان کی گردن معاذ اللہ روند دوں گا یا ان کا چہرہ مٹی میں ملاؤں گا۔ پس وہ رسول اللہ کے پاس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کر رہے تھے، اس ارادہ سے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن کو روندے۔ جب وہ آپ کے قریب ہونے لگا تو اچانک اپنی ایڑیوں پر واپس لوٹ آیا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے کسی چیز سے بچ رہا تھا۔ پس اسے کہا گیا، تجھے کیا ہوا؟ تو اس نے کہا، میرے اور ان کے درمیان آگ کی خندق تھی، ہول اور فرشتوں کے بازو تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ مجھ سے قریب ہوتا تو فرشتے اس کا ایک ایک عضو نوچ ڈالتے۔ پس اللہ رب العزت نے یہ آیات نازل فرمائیں۔ راوی کہتے ہیں، ہم نہیں جانتے کہ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں ہے یا ہمیں کسی اور طریقہ سے پہنچی ہے۔ آیات کلا ان الانسان لا یطغى ان رآہ استغنا انا الى ربک الرجعا، ہرگز نہیں، بے شک انسان البتہ سرکشی کرتا ہے، اس نے اپنے آپ کو مستغنی سمجھ لیا ہے، بے شک تیرے پروردگار کی طرف ہی لوٹنا ہے۔ کیا آپ نے اس کو دیکھا ہے جو ہمارے بندے کو روکتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے؟ کیا خیال ہے کہ اگر وہ ہدایت پر ہوتا یا تقوی اختیار کرنے کا حکم دیتا تو یہ اچھا خیال نہ تھا؟ کیا خیال ہے اگر وہ جھٹلائے اور پیٹ پھیرے؟ ابو جہل، تو پھر کیسے گرفت سے بچ سکتا ہے؟ کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ ہرگز نہیں، اگر وہ باز نہ آیا تو ہم یقیناً اسے پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر کھینچیں گے، ایسی پیشانی جو جھوٹی اور گناہگار ہے۔ پس چاہیے کہ وہ اپنے مددگاروں کو پکارے، عن قریب ہم بھی فرشتوں کو بلائیں گے، ہرگز نہیں آپ اس کی اطاعت نہ کریں۔ اور عبید اللہ نے اپنی حدیث میں یہ اضافہ کیا ہے اور اسے وہی حکم دیا جس کا انہیں حکم دیا ہے، اور ابن عبد الاعلى نے اپنی حدیث میں الم یعلم بان اللہ کا معنی بھی درج کیا ہے کہ وہ اپنی قوم کو پکارے۔ اسحاق بن ابراہیم، جریر، منصور، ابی ضحا، عبداللہ، حضرت مسروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم حضرت عبداللہ کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ ہمارے درمیان لیٹے ہوئے تھے کہ ان کے پاس ایک آدمی نے آ کر عرض کیا، اے ابو عبد الرحمن، کنداہ کے دروازوں کے پاس ایک قصہ
کو بیان کر رہا ہے اور گمان کرتا ہے کہ قرآن میں جو دھوئیں کی آیت ہے وہ دھواں آنے والا ہے، بس وہ کفار کی سانسوں کو روک لے گا اور مومنین کے ساتھ صرف زکام کی کیفیت پیش آئے گی۔ حضرت عبداللہ غصہ سے اٹھ بیٹھے، پھر فرمایا، اے لوگو اللہ سے ڈرو، تم میں سے جو کوئی بات جانتا ہو تو وہ اپنے علم کے مطابق ہی بیان کرے، اور جو بات نہیں جانتا تو کہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کیونکہ تم میں سب سے بڑا عالم وہی ہے، جو جس بات کو نہ جانتا ہو اس کے بارے میں کہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، پس بے شک اللہ رب العزت نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، آپ فرما دیں میں تم سے اس بات پر کوئی مزدوری نہیں مانگتا اور نہ میں تکلف کرنے والوں میں سے ہوں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں سے بعضوں کی روح گردانی دیکھی تو فرمایا، اللہ نے ان پر 7 سالہ قحط نازل فرمایا، جیسا کہ یوسف کے زمانہ میں 7 سالہ قحط نازل ہوا تھا۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، پس ان پر 1 سالہ قحط آیا جس نے ہر چیز کو ملیا میٹ کر دیا، یہاں تک کہ بھوک کی وجہ سے چمڑے اور مردار کھائے گئے، اور ان میں سے جو کوئی آسمان کی طرف نظر کرتا تھا تو دھوئیں کی سی کیفیت دیکھتا تھا۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو سفیان حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے محمد، بے شک آپ اللہ کی اطاعت کرنے اور صلاح رحمی کرنے کا حکم دینے کے لیے تشریف لائے ہیں، اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم و برادری تحقیق ہلاک ہو چکی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا مانگی، اللہ رب العزت نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کریں اس دن کا جس دن کھلم کھلا دھواں ظاہر ہوگا جو لوگوں کو ڈھانپ لے گا، یہ دردناک عذاب ہے، بے شک تم لوٹنے والے ہو، تک نازل فرمائیں۔ تو انہوں نے کہا، کیا آخرت کا عذاب دور کیا جا سکتا ہے؟ تو اللہ عز و جل نے فرمایا، جس دن ہم پکڑیں گے بڑی گرفت کے ساتھ، بے شک ہم بدلہ لینے والے ہوں گے۔ پس اس پکڑ سے مراد بدر کے دن کی پکڑ ہے، اور دھوئیں اور لزام یعنی بدر کیدن کی گرفت و قتل اور روم کی علامات کی نشانیاں گزر چکی ہیں۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو معاویہ، وقیع، ابو سعید اشج، وقیع، عثمان بن ابی شیباہ، جریر، اعمش، یحییٰ بن یحییٰ، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، مسلم بن صبیح، عبداللہ، حضرت مسروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عبداللہ کے پاس ایک آدمی نے آ کر عرض کیا، میں مسجد میں ایک ایسے آدمی کو چھوڑ آیا ہوں جو اپنی رائے سے
قرآن کی تفسیر کرتا ہے وہ اس آیت یوم نبطش البطشاہ کہ جس دن آسمان پر واضح دھواں ظاہر ہوگا کی تفسیر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ قیامت کے دن دھواں لوگوں کی سانسوں کو بند کر دے گا یہاں تک کہ ان کی زکام کی سی کیفیت ہو جائے گی۔ تو حضرت عبداللہ نے فرمایا جو آدمی کسی بات کا علم رکھتا ہو وہ وہی بات کہے اور جو نہ جانتا ہو تو چاہیے کہ وہ کہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ پس بے شک آدمی کی عقل مندی یہ ہے کہ وہ جس بات کا علم نہ رکھتا ہو اس کے بارے میں کہے اللہ اعلم۔ ان قریشیوں نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف قحط پڑھنے کی دعا کی، جیسے کہ حضرت یوسف کے زمانہ کے لوگوں پر قحط اور مصیبت و تنگی آئی تھی، یہاں تک کہ جب کوئی آدمی آسمان کی طرف نظر کرتا تو اپنے اور آسمان کے درمیان اپنی مصیبت کی وجہ سے دھواں دیکھتا تھا، اور یہاں تک کہ انہوں نے ہڈیوں کو کھایا۔ بس ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مضر قبیلہ کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کریں، پس بے شک وہ ہلاک ہو چکے ہیں۔ آپ نے فرمایا تو نے مضر کے لیے بڑی جرأت کی ہے۔ پھر آپ نے اللہ سے ان کے لیے دعا مانگی تو اللہ رب العزت نے انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون، ہم چند دنوں کے لیے عذاب روکنے والے ہیں لیکن تم پھر وہی کام سر انجام دو گے، نازل فرمائی۔ کہتے ہیں پس ان پر بارش برسائی گئی، پس جب وہ خوشحال ہو گئے تو پھر وہ اسی کی طرف لوٹ گئے جس پر پہلے قائم تھے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ آیات فرتاقب یوم تاتی السماء بدخان مبین نازل کی۔ قتیبہ بن سعید، جریر، اعمش، ابی ضحا، مسروق، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جو کہ گزر چکی ہیں، دھواں، لزام، قید و بند، غلباہ، روم بدشاہ، جنگ بدر اور شق قمر۔ ابو سعید، اشج، وقیع، اعمش ان اسناد سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن مسنا، محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو بکر بن ابی شیباہ، غندر، شعبہ، قتادہ، عزراہ، حسن عرانی، یحییٰ، جزار، عبد الرحمن بن ابی لیلا، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ عز وجل کے قول وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم ضرور با ضرور بڑے عذاب سے پہلے
انہیں چھوٹے عذاب دیں گے، کے بارے میں روایت ہے کہ اس سے مراد دنیا کی مصیبتیں، غلباہ روم بدشاہ، غزواہ بدر یا دھواں ہے، اور شعباہ کو بدشاہ یا دخان میں شک ہے۔ عمرو ناقد، زہیر بن حرب، سفیان بن عیناہ، ابن ابی نجیح، مجاہد، ابی معمر، حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ کے زمانے میں چاند کے دو ٹکڑے ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گواہ ہو جاؤ۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو قریب، اسحاق بن ابراہیم، ابی معاویہ، عمر بن حفص بن غیاس، ابی اعمش، منجاب بن حارث تمیمی، ابن مسہر، اعمش، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ کے ہمراہ منا میں تھے کہ چاند پھٹ گیا دو ٹکڑوں میں، پس ایک ٹکڑا تو پہاڑ کے پیچھے چلا گیا اور دوسرا دوسری طرف، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا، گواہ ہو جاؤ۔ عبید اللہ بن معاذ انبری، ابی شعبہ، اعمش، ابراہیم، ابی معمر، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ کے زمانہ مبارک میں چاند دو ٹکڑوں میں پھٹ گیا، پس ایک ٹکڑے کو پہاڑ نے چھپا لیا اور دوسرا ٹکڑا پہاڑ کے اوپر تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ گواہ رہ۔ عبید اللہ بن معاذ، ابی شعبہ، اعمش، مجاہد، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث مبارکہ اسی طرح روایت کی ہے۔ بشر بن خالد، محمد بن جعفر، محمد بن بشار، ابن ابی عدی، شعبہ، ابن معاذ، شعبہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، البتہ ابن ابی عدی کی حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم گواہ ہو جاؤ، تم گواہ ہو جاؤ۔ زہیر بن حرب، عبد بن حمید، یونس بن محمد، شیبان، قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کوئی نشانی دکھائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دو مرتبہ چاند کا پھٹنا دکھایا۔ محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، قتادہ، انس، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ محمد بن مسنہ، محمد بن جعفر، ابو داود، ابن بشار، یحییٰ بن سعید، محمد بن جعفر، ابو داود، شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ،
حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ چاند دو ٹکڑوں میں پھٹ گیا، اور ابو داود میں ہے کہ رسول اللہ کے زمانہ میں چاند دو ٹکڑوں میں پھٹا۔ موسیٰ بن قریش تمیمی، اسحاق بن بکر بن مزر، ابی جعفر بن ربیعہ، عراق بن مالک، عبید اللہ بن عبد اللہ بن عتبہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں چاند پھٹ گیا تھا۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابو معاویہ، ابو اسامہ، اعمش، سعید بن جبیر، ابو عبد الرحمن سلامی، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی بھی اللہ رب العزت سے بڑھ کر تکلیفوں پر صبر کرنے والا نہیں ہے کہ اس سے شریک کیا جاتا ہے اور اس کے لیے اولاد ثابت کی جاتی ہے، پھر بھی وہ انہیں عافیت اور رزق عطا کرتا ہے۔ محمد بن عبداللہ بن نومیر، ابو سعید اشج، وقیع، اعمش، سعید بن جبیر، ابو عبد الرحمن سلامی، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے، البتہ اس میں انہوں نے یہ ذکر نہیں کیا کہ اللہ کے لیے اولاد ثابت کی جاتی ہے۔ عبید اللہ بن سعید، ابو اسامہ، اعمش، سعید بن جبیر، ابو عبد الرحمن، حضرت عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی سے بڑھ کر کوئی تکلیف دہ باتوں کو سن کر ان پر صبر کرنے والا نہیں ہے، کافر اللہ کے لیے ہمسر بناتے ہیں اور اس کے لیے اولاد ثابت کرتے ہیں، پھر بھی وہ اس کے باوجود انہیں رزق اور عافیت اور دوسری چیزیں عطا کرتا ہے۔ عبید اللہ بن معاذ انبری، ابی شعبہ، ابو عمران جونی، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی جہنم والوں میں سے کم عذاب والوں سے فرمائے گا، اگر دنیا اور جو کچھ اس میں ہے تیرے لیے ہو تو کیا تو اس عذاب سے نجات حاصل کرنے کے لیے وہ دے دے گا؟ وہ کہے گا، جی ہاں۔ اللہ فرمائے گا کہ میں نے تجھ سے اس سے بھی کم ترین چیز کا مطالبہ اس وقت کیا تھا جب تو آدم کی پشت میں تھا کہ تو شرک نہ کرنا۔ میرا گمان ہے کہ اللہ فرمائے گا کہ میں تجھ کو جہنم میں نہ ڈالوں گا، لیکن تو نے شرک کے سوا باقی سب باتوں کا انکار کیا۔ محمد بن بشار، محمد بن جعفر، شعبہ، ابو عمر، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اسی طرح حدیث روایت کرتے ہیں، البتہ اس حدیث میں
تجھ کو جہنم میں داخل نہ کروں گا، مذکور نہیں۔ عبید اللہ بن عمر قواریری، اسحاق بن ابراہیم، محمد بن مسنہ، ابن بشار، اسحاق، معاذ بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن کافر سے کہا جائے گا، اگر تیرے لیے زمین بھر کے برابر سونا ہوتا تو کیا تو اسے عذاب سے بچنے کے لیے فدیہ کر دیتا؟ تو وہ کہے گا، جی ہاں۔ تو اس سے کہا جائے گا، تجھ سے اس سے بھی آسان چیز کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ عبد بن حمید، روح بن عبادہ، عمرو بن زرارہ، عبد الوہاب، ابن عطا، سعید بن ابی عروبہ، قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے، اس میں یہ بھی ہے کہ اسے کہا جائے گا، تو نے جھوٹ کہا، حالانکہ تجھ سے اس سے آسان چیز کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ زہیر بن حرب، عبد بن حمید، زہیر، یونس بن محمد، شیبان، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن کفار کو کیسے چہرے کے بل جمع کیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جو دنیا میں اسے پاؤں کے بل چلاتا ہے، وہ قیامت کے دن اسے چہرے کے بل چلانے پر قادر نہیں ہے۔ یہ حدیث سن کر قتادہ نے کہا، کیوں نہیں، ہمارے پروردگار کی عزت کی قسم۔ عمرو ناقد، یزید بن ہارون، حماد بن سلمہ، ثابت، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن جہنم والوں میں سے اس آدمی کو لایا جائے گا جو اہل دنیا میں سے بہت نعمتوں والا تھا، پھر اسے کہا جائے گا، اے ابن آدم، کیا تو نے کبھی کوئی بھلائی بھی دیکھی تھی؟ کیا تجھے کبھی کوئی نعمت بھی ملی تھی؟ وہ کہے گا، اے میرے رب، اللہ کی قسم، نہیں۔ اور اہل جنت میں سے اس آدمی کو پیش کیا جائے گا جسے دنیا میں لوگوں سے سب سے زیادہ تکلیفیں آئی ہوں گی، پھر اسے جنت میں ایک دفعہ غوطہ دے کر پوچھا جائے گا، اے ابن آدم، کیا تو نے کبھی کوئی تکلیف بھی دیکھی؟ کیا تجھ پر کبھی کوئی سختی بھی گزری؟ وہ عرض کرے گا، اے میرے پروردگار، اللہ کی قسم، نہیں، کبھی کوئی تکلیف میرے پاس سے نہ گزری، اور نہ ہی میں نے کبھی کوئی شدت و سختی دیکھی۔ ابو بکر بن ابی شیبہ، زہیر بن حرب، زہیر، یزید بن ہارون، حمام، یحییٰ، قتادہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالی کسی مومن سے
ایک نیکی کا بھی ظلم نہیں کرے گا، دنیا میں اسے اس کا بدلہ عطا کیا جائے گا اور آخرت میں بھی اسے اس کا بدلہ عطا کیا جائے گا، اور کافر کو دنیا میں ہی بدلہ عطا کر دیا جاتا ہے جو وہ نیکیاں اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے، یہاں تک کہ جب آخرت میں فیصلہ ہوگا تو اس کے لیے کوئی نیکی نہ ہوگی جس کا اسے بدلہ دیا جاتا۔ عاصم بن نظر تیمی معتمر ابو قتادہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کافر کوئی نیک عمل کرتا ہے تو اس کی وجہ سے دنیا سے ہی اسے لقمہ کھلا دیا جاتا ہے، اور مومن کے لیے اللہ تعالی اس کی نیکیوں کو آخرت کے لیے ذخیرہ کرتا رہتا ہے، اور دنیا میں اپنی اطاعت پر اسے رزق عطا کرتا ہے۔ محمد بن عبداللہ رزی، عبدالوہاب بن عطا، سعید قتادہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، عبدالعلیٰ، معمر، زہری، سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن کی مثال کھیتی کی طرح ہے کہ اسے ہمیشہ ہوا جھکاتی رہتی ہے اور مومن کو بھی مصیبتیں پہنچتی رہتی ہیں، اور منافق کی مثال صنوبر کے درخت کی طرح ہے جو حرکت نہیں کرتا یہاں تک کہ جڑ سے اکھیڑ دیا جاتا ہے۔ محمد بن رافع، عبد بن حمید، معمر، زہری، عبد الرزاق، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، عبداللہ بن نمیر، محمد بن بشر، زاکاریہ بن ابی زائدہ، سعد بن ابراہیم، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کی مثال کھیتی کے سرکنڈے کی طرح ہے، ہوا اسے جھونکے دیتی ہے، ایک مرتبہ اسے گرا دیتی ہے اور ایک مرتبہ اسے سیدھا کر دیتی ہے، یہاں تک کہ خشک ہو جاتا ہے، اور کافر کی مثال صنوبر کے اس درخت کی ہے جو اپنے تنے پر کھڑا رہتا ہے، اسے کوئی بھی ہوا نہیں گراتی، یہاں تک کہ ایک ہی دفعہ جڑ سے اکھڑ جاتا ہے۔ زہیر بن حرب، بشر بن سری، عبد الرحمن بن مہدی، سفیان، عیناہ، سعد بن ابراہیم، حضرت عبد الرحمن بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کی مثال کھیتی کے سرکنڈے کی طرح ہے، ہوا اسے جھونکے دیتی رہتی ہے، کبھی اسے گرا دیتی ہے اور کبھی سیدھا کر دیتی ہے،
یہاں تک کہ اس کا مقررہ وقت آ جاتا ہے اور منافق کی مثال صنوبر کے درخت کی ہے جو اپنے اس تنے پر کھڑا رہتا ہے جسے کوئی آفت نہیں پہنچتی، یہاں تک کہ ایک ہی دفعہ جڑ سے اکھڑ جاتا ہے۔ محمد بن حاتم، محمود بن غیلان، بشر بن سری، سفیان، سعد بن ابراہیم، حضرت عبداللہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح ارشاد فرمایا۔ البتہ محمود نے بشر سے اپنی روایت میں کہا، کافر کی مثال صنوبر کے درخت کی طرح ہے، اور ابن حاتم نے منافق کی مثال کہا ہے جیسا کہ زہیر نے کہا۔ محمد بن بشار، عبداللہ بن ہاشم، یحییٰ، قطان، سفیان، سعد بن ابراہیم، ابن ہاشم، عبداللہ بن بشار، ابن کعب، ابن مالک، اس سند سے یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ البتہ ان سب اسناد سے یہ مروی ہے کہ کافر کی مثال صنوبر کے درخت کی ہے۔ یحییٰ بن ایوب، قتیبہ بن سعید، علی بن حجر سعدی، یحییٰ، اسماعیل، ابن جعفر، عبداللہ بن دینار، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں ایک ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں گرتے اور اس کی مثال مسلمان کی طرح ہے، پس تم مجھے بیان کرو کہ وہ کون سا درخت ہے، پس لوگوں کا خیال جنت کے درختوں کی طرف گردش کرنے لگا۔ حضرت عبداللہ نے کہا، میرے دل میں یہ خیال آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، پس میں نے شرم محسوس کی۔ پھر صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ ہی ہمیں بتا دیں وہ کون سا درخت ہے، تو آپ نے فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے۔ کہتے ہیں، پھر میں نے اس بات کا تذکرہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، تو انہوں نے کہا، اگر تو کہہ دیتا کہ وہ کھجور کا درخت ہے تو یہ میرے نزدیک فلاں فلاں چیز سے زیادہ پسندیدہ ہوتا۔ محمد بن عبید عنبری، حماد بن زید، ایوب، ابی خلیل، مجاہد، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن اپنے صحابہ کرام سے فرمایا، مجھے اس درخت کی خبر دو جس کی مثال مومن کی طرح ہے، پس صحابہ نے جنت کے درختوں کا ذکر کرنا شروع کر دیا۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میرے دل میں یہ بات ڈالی گئی کہ وہ کھجور کا درخت ہے، پس میں نے اسے کہنے کا ارادہ کیا، لیکن میں وہاں بڑے لوگوں کی وجہ سے بات کرنے سے ڈر گیا۔ جب وہ سب خاموش ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ،
ابن ابی عمر، سفیان بن عیناہ ابن ابی نجیح، حضرت مجاہد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں مدینہ تک حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ رہا، پس میں نے ان سے ایک حدیث کے سوا کوئی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے نہیں سنی۔ انہوں نے کہا، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھجور کے درخت کا گودا پیش کیا گیا۔ باقی حدیث اسی طرح ہے۔ ابن نومیر، ابی، سیف، مجاہد، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھجور کے درخت کا گودا پیش کیا گیا۔ باقی حدیث اسی طرح ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو اسامہ، عبید اللہ بن عمر، نافع، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایسے درخت کی خبر دو جو مشابہ ہوتا ہے، یا فرمایا، مسلمان مرد کے مشابہ ہوتا ہے کہ اس کے پتے نہیں جھڑتے۔ ابراہیم نے کہا، شاید کہ وہ مسلمان ہو۔ امام مسلم نے کہا، انہوں نے شاید یہ کہا، وہ پھل دیتا ہے۔ اور اسی طرح میں نے اپنے سے علاوہ کی روایات میں یہ پایا ہے کہ وہ ہر وقت پھل نہیں دیتا۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، پس میرے دل میں یہ بات واقع ہو گئی کہ وہ کھجور کا درخت ہوگا، اور میں نے ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو دیکھا کہ وہ بول نہیں رہے، تو میں نے اس بارے میں کوئی بات کرنا پسند نہ کیا۔ تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر تم بتا دیتے تو یہ فلاں فلاں چیز سے زیادہ میرے نزدیک پسندیدہ ہوتا۔ عثمان بن ابی شیباہ، اسحاق بن ابراہیم، اسحاق، عثمان، جریر، اعمش، ابی سفیان، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک شیطان تحقیق مایوس ہو چکا ہے اس بات سے کہ نمازی حضرات اس کی جزیرہ عرب میں عبادت کریں، لیکن وہ ان میں لڑائی اور فساد کرا دے گا۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، وقیع، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، اس سند سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ عثمان بن ابی شیباہ، اسحاق، ابراہیم، اسحاق، عثمان، جریر، اعمش، ابی سفیان، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، ابلیس کا تخت سمندر پر ہوتا ہے، پس
وہ اپنے لشکروں کو بھیجتا ہے تاکہ وہ لوگوں کو فتنہ میں ڈالیں، پس ان لشکر والوں میں سے اس کے نزدیک بڑے مقام والا وہی ہوتا ہے جو ان میں سب سے زیادہ فتنہ ڈالنے والا ہو۔ ابو قریب، محمد بن علا، اسحاق بن ابراہیم، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، ابو سفیان، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، پھر وہ اپنے لشکروں کو بھیجتا ہے، پس اس کے نزدیک مرتبے کے اعتبار سے وہی مقرب ہوتا ہے جو فتنہ ڈالنے میں ان سے بڑا ہو۔ ان میں سے ایک آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اس طرح کیا، تو شیطان کہتا ہے، تو نے کوئی بڑا کام سر انجام نہیں دیا۔ پھر ان میں سے ایک اور آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی نہ ڈلوا دی۔ شیطان اسے اپنے قریب کر کے کہتا ہے، ہاں تو ہے جس نے بڑا کام کیا ہے۔ اعمش نے کہا، میرا خیال ہے کہ انہوں نے کہا وہ اسے اپنے سے چمٹا لیتا ہے۔ سلمہ بن شبیب، حسن بن عین، معقل، ابی زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے، شیطان اپنے لشکریوں کو بھیجتا ہے، وہ لوگوں میں فتنہ ڈالتے ہیں، بس ان میں سے مرتبہ کے اعتبار سے وہی زیادہ بڑا ہوتا ہے جو ان میں سے فتنہ ڈالنے کے اعتبار سے بڑا ہو۔ عثمان بن ابی شیباہ، اسحاق بن ابراہیم، اسحاق، عثمان، جریر، منصور، سالم بن ابی جعد، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک آدمی کے ساتھ اس کا جن ساتھی مقرر کیا گیا ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی؟ اے اللہ کے رسول، آپ نے فرمایا، اور میرے ساتھ بھی، مگر اللہ نے مجھے اس پر مدد فرمائی تو وہ مسلمان ہو گیا، بس وہ مجھے نیکی ہی کا حکم کرتا ہے۔ ابن مسنہ، ابن بشار، عبد الرحمن، ابن مہدی، سفیان، ابو بکر بن ابی شیباہ، یحییٰ بن آدم، عمار بن رزیق، منصور، جریر، عمران، سفیان، ان اسناد سے بھی یہ حدیث اسی طرح مروی ہے۔ البتہ سفیان کی حدیث میں ہے کہ ہر آدمی کے ساتھ اس کا ساتھی جن اور ایک ساتھی فرشتہ مقرر کیا گیا ہے۔ ہارون بن سعید ایلی، ابن وہب، ابو سقر، ابن قسیت، عروہ، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا،
زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے اٹھ کر چلے گئے، جب مجھے اس پر غیرت آئی پس آپ تشریف لائے تو دیکھا کہ میں کیا کر رہی ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ تجھے کیا ہوا، کیا تجھے غیرت آئی؟ میں نے عرض کیا، مجھے کیا ہے کہ مجھ جیسی عورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مرد پر غیرت نہ آئے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تیرے پاس تیرا شیطان آیا؟ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا میرے ساتھ شیطان ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ میں نے عرض کیا، کیا ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ کے ساتھ بھی؟ آپ نے فرمایا، ہاں، لیکن میرے رب نے اس کے خلاف میری مدد کی، یہاں تک کہ وہ مسلمان ہو گیا۔ قتیبہ بن سعید، لیث، بکیر، بسر بن سعید، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی کو بھی اس کا عمل نجات نہ دے گا۔ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، مگر یہ کہ اللہ مجھے اپنی رحمت میں ڈھانپ لے گا، لیکن تم سیدھی راہ پر گامزن رہو۔ یونس بن عبد الاعلی صادافی، عبداللہ بن وہب، عمرو بن حارث، بکیر بن اشج، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے، لیکن اس میں ہے کہ اللہ اپنی رحمت اور فضل سے ڈھانپ لے گا اور تم سیدھی راہ پر گامزن رہو، مذکور نہیں۔ قتیبہ بن سعید، حماد، ابن زید، ایوب، محمد، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی آدمی کو اس کا عمل جنت میں داخل نہ کرائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، سوائے اس کے کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لے گا۔ محمد بن مسنہ، ابن ابی عدی، ابن عون، محمد، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جسے اس کا عمل نجات دلوا دے۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، مگر یہ کہ مجھے اللہ مغفرت اور رحمت سے ڈھانپ لے گا۔ ابن عون نے کہا،
اس طرح اپنے ہاتھ کے ساتھ اپنے سر پر اشارہ کر کے بتایا، اور مجھے بھی نہیں سوائے اس کے کہ اللہ مجھے اپنی مغفرت کے ساتھ ڈھانپ لے گا۔ زہیر بن حرب، جریر، سہیل، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی آدمی ایسا نہیں ہے جسے اس کے اعمال نجات دیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، مگر یہ کہ اللہ اپنی رحمت میں لے لے گا۔ محمد بن حاتم، ابو عباد، یحییٰ بن عباد، ابراہیم بن سعد، ابن شہاب، ابی عبید، مولا عبد الرحمن بن عوف، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی کو بھی اس کے اعمال جنت میں داخل نہ کرائیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، مگر یہ کہ اللہ مجھے اپنے فضل اور رحمت سے ڈھانپ لے گا۔ محمد بن عبداللہ بن نومیر، ابی اعمش، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میانہ روی اختیار کرو اور سیدھی راہ پر گامزن رہو، اور جان رکھو کہ تم میں کوئی بھی اپنے اعمال سے نجات حاصل نہ کرے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بھی نہیں، مگر یہ کہ اللہ مجھے اپنی رحمت اور فضل سے ڈھانپ لے گا۔ ابن نومیر، ابی اعمش، ابی سفیان، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح حدیث روایت کی ہے۔ اسحاق بن ابراہیم، جریر، اعمش، اس سند سے بھی یہ حدیث مبارکہ اسی طرح مروی ہے۔ ابو بکر بن ابی شیباہ، ابو قریب، ابو معاویہ، اعمش، ابو صالح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث اسی طرح روایت کی ہے، البتہ اضافہ یہ ہے کہ خوش ہو جاؤ۔ سلمہ بن شبیب، حسن بن اعین، معقل، ابی زبیر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا، تم میں سے کسی کو اس کے اعمال جنت میں داخل نہ کریں گے، اور نہ ہی اسے جہنم سے بچائیں گے، اور نہ مجھے، مگر یہ کہ اللہ کی طرف سے رحمت کے ساتھ۔
اسحاق بن ابراہیم، عبد العزیز بن محمد، محمد بن حاتم، بحز، بحیب، موسیٰ بن عقباہ، ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدھی راہ پر گامزن رہو اور میانہ روی اختیار کرو اور خوشخبری دو، کیونکہ کسی کو اس کے عمل جنت میں داخل نہ کرائیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور مجھے بھی نہیں، سوائے اس کے کہ اللہ اپنی رحمت سے مجھے ڈھانپ لے۔ اور جان لو، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے، اگرچہ کم ہو۔ حسن حلوانی، یعقوب بن ابراہیم بن سعد، عبد العزیز بن مطلب، موسیٰ بن عقباہ، اس سند سے بھی یہ حدیث مروی ہے، البتہ اس میں خوشخبری دو مذکور نہیں۔ قتیبہ بن سعید، ابو عوانہ، زیاد بن علاقہ، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح نماز پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک سوج گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی مشقت کیوں برداشت کرتے ہیں، حالانکہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے اور پچھلے گناہ اگر بالفرض ہوں معاف کر دیے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ ابو بکر بن ابی شیبہ، ابن نومیر، سفیان، زیاد بن علاقہ، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا قیام فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک میں ورم آ گیا۔ صحابہ نے عرض کیا، تحقیق، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر چکا ہے۔ آپ نے فرمایا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ ہارون بن معروف، ہارون بن سعید ایلی، ابن وہب، ابو سخر، ابن قسیت، عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ جب نماز پڑھتے تو اس قدر قیام فرماتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک پھٹ جاتے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں کرتے ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے سب گناہ بخش دیے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
اے عائشہ، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ ابو بکر بن ابی شیباہ، وقیع ابن نمیر، ابو معاویہ، اعمش، شقیق، حضرت شقیق سے روایت ہے کہ ہم حضرت عبداللہ کے دروازہ پر ان کے انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ہمارے پاس سے یزید بن معاویہ نخعی کا گزر ہوا، تو ہم نے کہا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہمارے یہاں حاضر ہونے کی اطلاع دے دینا، تھوڑی دیر بعد ہی حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہمارے پاس تشریف لائے تو کہا مجھے تمہارے آنے کی اطلاع دی گئی اور مجھے تمہاری طرف آنے سے اس بات کے علاوہ کسی بات نے منع نہیں کیا کہ میں تمہیں تنگ دل کرنے کو پسند نہ کرتا تھا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اکتا جانے کے خوف کی وجہ سے کچھ دنوں کے لیے وعظ و نصیحت کا ناغاہ کر لیا کرتے تھے۔ ابو سعید اشج ابن ادریس، منجاب بن حارث تمیمی، ابن مسہر، اسحاق بن ابراہیم، علی بن خشرم، عیسیٰ بن یونس، ابن ابی عمر، سفیان، اعمش، منجاب، ابن مسہر، اعمش، عمرو بن مراح، شقیق، عبداللہ، ان اسناد سے بھی یہ حدیث مروی ہے۔ اسحاق بن ابراہیم، جریر، منصور، ابن ابی عمر، حضرت شقیق، ابو وائل سے روایت ہے کہ حضرت عبداللہ ہمیں ہر جمعہ رات کے دن وعظ و نصیحت کیا کرتے تھے، تو ان سے ایک آدمی نے کہا اے ابو عبد الرحمن، ہم آپ کی حدیثوں اور باتوں کو پسند کرتے ہیں اور چاہتے ہیں اور ہماری یہ خواہش ہے کہ آپ ہمیں ہر روز وعظ و نصیحت کیا کریں، تو انہوں نے کہا مجھے تمہارے اکتا جانے کے ڈر کے علاوہ کوئی بھی چیز احادیث روایت کرنے سے روکنے والی نہیں، بے شک رسول اللہ ہمارے اکتا جانے کے خوف کی وجہ سے کچھ دنوں کے لیے وعظ و نصیحت کا ناغاہ کر لیا کرتے تھے۔